आज 11 दिसंबर है और मैंने पिछले वीडियो में आपसे कहा था कि जो पाकिस्तान की अपोजिशन ये बातें कर रही है कि 8 दिसंबर को बड़ा फैसला होगा, और ये जो मरियम बीबी कह रही थी कि बस आर या पार होगा, तो मैंने अपने वीडियो में आपसे कहा था कि ऐसा मुमकिन नहीं है। उसकी वजह ये है कि जो इस्तीफ़ों की बात करते हैं, इनका ये ख्याल है कि लोग उनके ग़ुलाम हैं। ये मरियम बीबी और फजलुर रहमान ये भूल जाते हैं कि पाकिस्तान में सबसे मुनाफा बख्श कारोबार सियासत है। लोग करोड़ों रुपए खर्चा करके इलेक्शन लड़ते हैं, जीतते हैं, और उनको ये उम्मीद होती है कि ये पैसे हमें वापस मिल जाएंगे। ज़ाहिर है करप्ट तरीके से, गलत तरीके से वापस मिलेंगे, लेकिन बहरहाल सब ने देखा कि सियासतदान दुनिया भर के सियासतदानों से ज़्यादा मालदार होते हैं। आप दुनिया पे नज़र डालिए, आप देखेंगे कि जो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ हैं, जितने मालदार उसके सियासतदान हैं, किसी और मुल्क के नहीं हैं। आप कभी नहीं सुनेंगे कि न्यूजीलैंड के प्राइम मिनिस्टर के पास बिलियंस ऑफ डॉलर्स हैं या मिलियंस ऑफ डॉलर्स के प्रॉपर्टीज़ हैं इंग्लैंड में। नहीं, ऑस्ट्रेलिया, ऑल दीज फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज़ यू वोंट सी दैट। अब आपका क्या ख्याल है, बोरिस जॉनसन के पास कोई बिलियंस ऑफ डॉलर्स होंगे? नवाज शरीफ के पास कभी भी नहीं। ये सिर्फ करप्ट थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ में होता है, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं होता, नाइजीरिया में भी होता है, दूसरे भी करप्ट कंट्रीज़ में होता है। इंडिया में ये है कि ज़रा डेमोक्रेसी थोड़ी डिफरेंट है, तो वहाँ जो सियासतदान हैं उनकी लूट खसोट पे अपोजिशन की बड़ी तगड़ी नज़र है, और सिस्टम वहाँ का ज़रा डिफरेंट है पाकिस्तान से। अब पाकिस्तान की तरफ आइए, 8 दिसंबर को कुछ नहीं हुआ, होगा भी कैसे? क्योंकि बेवकूफ़ लोगों ने ऐसे लोगों को अपनी लीडरशिप दी है जो खुद लीडर हैं ही नहीं। फजलुर रहमान के पास ना कोई असम्बली की नशिस्त है, ना सेनेट की है, ना वो कश्मीर के कमेटी के चेयरमैन है, उनके पास कोई सीट ही नहीं है और वो लीडर है। यानी तमाम सियासी पार्टियों ने उनको लीडर बनाया। अब इसकी दो ही वजह हो सकती हैं, दो वजूहत हो सकती हैं। एक तो ये कि उनको मामू बनाया क्योंकि उनके मदरसे, उनके डंडा बरदार, छाता बरदार फौज है, तो सियासी तौर पे उनकी कोई हैसियत ना सही, लेकिन स्ट्रीट पावर है। और हो सकता है ये जरदारी बहुत चालाक इंसान है, इनका मकसद सिर्फ मौलाना को यूज़ करना, और मौलाना का ये कि ही हैज़ गॉट नथिंग टू लूज़। उनको ये होगा कि कर लो भाई मुझे यूज़, कुछ नहीं तो मैं कम से कम लीडर ही बन गया हूँ, फैसले लूँगा। अब फजलुर रहमान ऐलान करता है कि भाई सारे इस्तीफे जमा करा दो। अरे भाई आप कौन होते हैं, आपकी क्या हैसियत है? ऐसे ही मरियम बीबी को ले लें, वो नायब सदर हैं मुस्लिम लीग की। अब मुस्लिम लीग नून का जो सदर है वो तो शहबाज शरीफ है। लीडरशिप मरियम ने संभाली भी, क्यों? इसलिए कि अब्बा जो हैं लंदन में बैठ के डायरेक्शन दे रहे हैं कि भाई नहीं, बेटी को लीडर बनाना है, उसको बेनज़ीर भुट्टो बनाना है, वो कभी भी बेनज़ीर भुट्टो नहीं बनेगी। तो दोनों एक्टिव लीडर जो इस वक्त इत्तेहादियों के हैं, वो दोनों ऐसे हैं जिनकी अपनी कोई नशिस्त नहीं है। यानी बेसिकली अगर देखा जाए तो उनकी कोई सियासी हैसियत नहीं है, लेकिन शोर शराबा कर रहे हैं जिसका कोई नतीजा निकलेगा। अच्छा, रह गई इस्तीफ़ों की बात, तो आप ये सोचिए कि अगर आप जमहूरियत की बात करते हैं तो तरीक़ा ये होता है कि भाई अगर कोई रुकन असम्बली इस्तीफ़ा देना चाहता है तो वो इस्तीफ़ा देकर अपने स्पीकर के पास जाता है। स्पीकर अगर उसका इस्तीफ़ा मंजूर कर लेगा तो उसकी सीट पे ज़मीनी इंतखाबात होंगे। तो ये मुझे नहीं पता कि कैसा सियासी दाव पेच है, क्योंकि इससे तो इमरान खान को और PTI को फ़ायदा होगा। भाई ज़मीनी इंतखाबात होंगे, आप सीट छोड़ेंगे तो आप दोबारा थोड़ी उस पर इलेक्शन लड़ेंगे, आपने छोड़ी क्यों? फिर नए लोग आएंगे तो PTI के ज़्यादा चांसेस हैं, जैसे गिलगित में हुआ। तो बहरहाल ये तो मैं समझता हूँ प्रैक्टिकली नहीं है। ये जो कागजात दिखाते हैं मीडिया पे आके कि जी हमने अपने इस्तीफ़े, छोटे मोटे जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, हमने जमा करा दिए लीडर के पास, किसको पता आपने जमा कराएं कि नहीं? कागज़ आपने साइन किया और कागज़ आप वापस ले लीजिए। उस कागज़ की भी कोई सियासी हैसियत नहीं है, इसलिए कि वो तो स्पीकर के पास गया ही नहीं और ना एक्सेप्ट हुआ है। मैं समझता हूँ, मेरी ज़ाती राय है कि पाकिस्तान में इलेक्शन रिफॉर्म आना चाहिए। कैसा रिफॉर्म? जैसे फर्स्ट वर्ल्ड में होता है कि अमेरिका में अगर ओबामा साहब उम्मीदवार बनना चाहते हैं, हिलरी उम्मीदवार बनना चाहती है सदारती इलेक्शन लड़ने के लिए, तो ये नहीं होता कि जो पार्टी है, ये जो पार्टी प्रेसिडेंट है, वो कहते हैं अच्छा जी हिलरी तुम इलेक्शन लड़ लो। प्राइमरीज होती हैं, 2 साल तक वो मेहनत करते हैं
اور اوباما کا مجھے یاد ہے وہ جب شروع ہوا تھا تو وہ نمبر 32 تھا. سلولی پرائمریز میں اس نے ممبر سے آگے آ کے نمبر 1 حیثیت لی. یہی حیثیت ہیلری کی تھی جب وہ الیکشن لڑی, یہی حیثیت جو بائیڈن کی تھی کہ ان سب کو بالکل گراس روٹ سے اوپر آنا ہوتا ہے, زمین سے اٹھ کے اوپر آنا ہوتا ہے جب وہ کینڈیڈیٹ بنتی ہے. اچھا میں کینیڈا میں رہتا ہوں, میں سیاست دان ہوں, کینیڈا میں 4 الیکشن لڑے, تو یہاں یہ نہیں ہوتا کہ ہمارے جو میں جیسے پی سی پارٹی پروونشلی انکلائنڈ ہوں, یہ نہیں ہے کہ پی سی پارٹی کا لیڈر کہے مسعود خان کو میں نے سائن کر کے ٹکٹ دے دیا وہ الیکشن لڑے. یہ تو طریقہ ہی غلط ہے. پاکستان میں ٹکٹ دینے کا طریقہ ہے یہ بالکل غلط ہے. اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ لیڈر کو ہمیشہ خوش کرنے میں لگے رہتے ہیں, اس کے بعد ہاتھ جوڑتے ہیں, خوش آمدید کرتے ہیں کہ لیڈر آپ کو ٹکٹ دے دے. کائے کا ٹکٹ بھائی, پارٹی کوئی جائیداد تھوڑی ہے. حکومت کو چاہیے کہ نیا الیکشن ریفارم لائے, نیا الیکشن ایکٹ لائے, اور اس میں پارٹی کا جو منشور ہے اس میں یہ کہے یہ مینڈیٹوری ہے کہ جو آپ کا کینڈیڈیٹ ہوگا اس کو پارٹی لیڈر ٹکٹ نہیں دے گا, عوام ٹکٹ دیں گے. جیسے کینیڈا میں ہوتا ہے, آپ جائیے ممبرز بنائیے, پھر نامینیشن میٹنگ ہوگی. اگر آپ کے ممبرز زیادہ ہیں, آپ کو زیادہ ووٹ ملے تو آپ جو ہے وہ نامنی ہو گئے, اور زیادہ ووٹ لے کے آپ امیدوار بن گئے. اس کے بعد جو لیڈر ہے وہ آپ کا سائن کر دے گا نامینیشن. یہ طریقہ ہوتا ہے یہاں. تو یہاں بھی ایسا ہوتا ہے پروونشل اور فیڈرل الیکشن میں کہ ممبرز بناتے ہیں ہم لوگ, پھر نامینیشن میٹنگ ہوتی ہے. اگر آپ کے زیادہ ممبرز نہیں ہیں, آپ کو زیادہ ووٹ نہیں ملے تو آپ امیدوار نہیں ہوتے, چاہے آپ کتنے ہی قابل ہوں. یہ ڈیموکریٹک طریقہ ہے. اب پاکستان میں کیا ہوتا ہے کہ بھئی اگر نواز شریف صاحب ایک چھاپڑی والے سے خوش ہیں, ایک گنے کا رس بیچنے والے سے خوش ہیں, اس کو ٹکٹ دے دیں گے. تو اسی لیے نااہل لوگ آ جاتے ہیں, اور ان نااہل لوگوں میں یہ ہوتا ہے کہ بس ان کا ساری زندگی لیڈر کی خوشامد کرنے میں لگی رہتی ہے کہ بھئی زرداری کو خوش کر دو, نواز شریف کو خوش کر دو تو آپ کو پارٹی ٹکٹ ملے گا. نو, دس از ایبسلیوٹلی رانگ. یہ ریفارم عمران خان دنیا بھر کی ریفارم لا رہے ہیں, بہت اچھا کام کر رہے ہیں. پاکستانی اوورسیز بہت ہی خوش ہیں. پاکستان کے اندر تو بڑے جاہل لوگ ہیں کہ جلسوں میں آ رہے ہیں, یہ مولانا فضل الرحمان کے اور اتحادیوں کے, یہ پی ڈی ایم والوں کے, بالکل بے وقوفی ہے. کورونا پھیلا ہوا ہے, نہیں آنا چاہیے جلسوں میں, لیکن وہ آ رہے ہیں. لیکن جو اوورسیز پاکستانی ہیں, پڑھ لکھ کے سمجھدار لوگ ہیں, وہ سب عمران خان کو سپورٹ کر رہے ہیں. زلفی بخاری کو پتہ ہے, وہ جانتا ہے کہ اوورسیز پاکستانی کتنا سپورٹ کرتے ہیں پاکستان کے عمران خان کو. اس لیے نہیں کہ وہ عمران خان ہے یا وہ گڈ لکنگ پرائم منسٹر ہے, نہیں, وہ کام اچھے کر رہا ہے, وہ ریفارم لا رہا ہے. اور میں اگر کسی بھی طریقے سے, پہلے تو میری عمران خان سے پہنچ تھی, پرائم منسٹر بننے کے بعد میری لائن کٹ گئی ہے, لیکن اگر کسی بھی طریقے سے کوئی یہ ویڈیو دیکھ کر حکومت کے ارکان میں کسی کو یہ بتائے کہ بھئی وہ مسعود خان جو کینیڈا میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب آپ الیکشن ریفارم لائیے, سینٹ میں, آپ کی سینٹ میں اور اسمبلی میں بے شک میجورٹی نہ صحیح, لیکن یہ ریفارم آپ کو سب سپورٹ کریں گے. اور یقین کریں, پیپلز پارٹی کا ہڈن ایجنڈا ہے جو عوام کو نہیں پتہ. وہ کبھی بھی استعفے نہیں دیں گے. مسلم لیگ کے چھوٹے موٹے لوگ شاید دے دیں, لیکن پیپلز پارٹی کے لوگ کبھی بھی استعفے نہیں دیں گے, اس لیے کہ وہ زرداری بہت ہی چالاک, ہوشیار اور ان سب سے اچھا سیاستدان ہے. وہ گیم کھیلے گا, وہ ڈیل کٹ کرے گا عمران خان سے. آپ دیکھیے گا کہ پیپلز پارٹی اینڈ میں ڈیل کٹ کرے گی. لیکن بہرحال میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں اس ویڈیو کے ذریعے کہ حکومت کو الیکشن ریفارم لانا چاہیے. اٹس نیور ٹو لیٹ. بل لائیں اسمبلی میں, یہ اپروو کرائیں کہ یہ سیٹ دینے کا سلسلہ یہ ختم ہونا چاہیے. اس سے کیا ہوگا, موروثی سیاست بھی ختم ہو جائے گی کہ جب عوام سلیکٹ کریں گے کینڈیڈیٹس کو تو اس میں پھر لیڈر کی حیثیت ثانوی رہ جائے گی. اس سے یہ ہوگا کہ وہ جو اجارت داری ہے وہ ختم ہو جائے گی. لوگ کہیں گے بھائی یہ ٹھیک ہے, لیڈر ہے ہمارا, ہمیں اسے خوش رکھنا چاہیے. یہاں بھی کرتے ہیں, ہم بھی کینیڈا میں اپنے لیڈر کو خوش رکھتے ہیں, لیکن لیڈر کو ہم وہ پاور نہیں دیتے کہ وہ میک اور بریک کر سکے. اور یہ اگر چیز پاکستان میں ہو گئی تو یقیناً موروثی سیاست ختم ہو گئی. آج لوگ کیوں بھاگ بھاگ کے بلاول کو ہاتھ پاؤں جوڑتے ہیں, یا زرداری کے پاؤں دباتے ہیں, یا نواز شریف کی خوش آمدید کرتے ہیں, یا مریم کے پاس جاتے ہیں؟ اس لیے کہ وہ الیکشن لڑنا چاہتے ہیں. ان کو چاہیے کہ ان کی خواہش یہ ہوتی ہے کہ ہمیں پارٹی ٹکٹ دے. جب یہ سلسلہ ہی ختم ہو جائے گا, نیا منشور آ جائے گا پارٹی کا, نئی مینڈیٹ آ جائے گی, ریفارم آ جائے گی, تو یقیناً آپ دیکھیں گے کہ وہ سانپ بھی مر جائے گا اور لاٹھی بھی نہیں ٹوٹے گی. اور میری بات آپ یاد رکھیے گا, یہ کبھی استعفے نہیں دیں گے. اور آپ یہ بھی دیکھیے گا پیپلز پارٹی ڈیل کٹ کرے گی. اور آپ یہ بھی دیکھیے گا کہ فضل الرحمان کی اور مریم کی بہت جلدی مصیبتیں آنے والی ہیں. اگلے ویڈیو تک کے لیے فی امان اللہ.